तेरे اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور زمانہ نعت ادبیات نظیر کافی نظر ہے. اس نعت پر ابا جی نے جو نعت لکھی ہے اس کے چند شعر پیش کروں گا. محبت سے ایک بات پھر دل دے پاک جب لستوں کا ہے فرمان رسول خدا جانا جب لستو کہیت کو فرمان رسول خدا جانا واللہ خدا یکتا جانا ارشاد رفا فرمان فتح نقفت ہے فرمان فتح نقفت قرآن کی روح سے ہم نے تیرا خالق کو بھی مدح سرا جانا قرآن کی روح سے ہم نے تیرا خالق کو بھی مدح سرا جانا وہ بیعت زیبا زیر شجر
شفق قمر وہ شان رمیتا شفق قمر خالق نے تجھے یہ شرف بخشا تیرے ہاتھ کو ہاتھ اپنا جانا خالق نے تجھے یہ شرف بخشا تیرے ہاتھ کو ہاتھ اپنا جانا خالق نے تجھے یہ شرف بخشا تیرے ہاتھ کو ہاتھ اپنا جانا آیا ہے حدیث فرمان ذکر تو ذکر تمعی فرمان ذکر تو ذکر تمعی ہم نے تو خدا مانا نہ تجھے پر اس سے کبھی نہ جدا جا جانا ہم نے تو خدا مانا نہ تجھے پر اس سے کبھی نہ جدا جا جانا کسے اپنا یار بنا زخم دکھاؤں میں آقا کسے دل کے زخم دکھاؤں میں بس یار من لا چار تو ہی مجھے سینے سے اپنے لگا جا جانا بس یار من لا چار تو ہی مجھے سینے سے اپنے لگا جا جانا تکلیف رضا میں فیض نبی جو تجھ کو ریاض ہوا تکلیف رضا میں فیض نبی جو تجھ کو ریاض ہوا اس فیض سے تو نے جو نعت لکھی وہ نعت ہمیں بھی سنا جا جانا اس فیض سے تو نے جو نعت لکھی وہ نعت ہمیں بھی سنا جا جانا